أشهد أن محمدا رسول الله. أسلم الله. Ako'y sumasaksi. Na walang ibang Diyos. Na dapat sambahin. Maliban sa Allah. Ako'y sumasaksi. Si Muhammad. Ay propeta ng Allah. Ako'y sumasaksi. Na si Jesus. Anak ni Maria. Ay propeta ng Allah. At hindi Diyos. Ako'y sumasaksi. Ang paraiso. At impyerno. Ay katotohanan. Allahu Akbar! Allahu Akbar! السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، آج کا خطبہ جمعہ خاص اہمیت کے حامل موضوع پر ہے. ہر انسان کو اس بات سے بخوبی واقف ہونا چاہیے کہ اس دنیا کے اوپر سب سے بڑی رحمت، اس دنیا کے اوپر سب سے بڑی نعمت اللہ ذو الجلال والاکرام کا نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کرنا ہے. اللہ ذو الجلال والاکرام نے فرمایا وما ارسلناک الا مبشرا ونذیرا، ہم نے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو اس دنیا میں بشارت دینے والا، خوشخبری دینے والا بنا کر بھیجا ہے. اور اللہ ذو الجلال والاکرام نے مومنوں کے اوپر خاص طور پر اس نعمت کو گنواتے ہوئے کہا لقد من اللہ علی المؤمنین، اللہ ذو الجلال والاکرام نے مومنوں پر احسان کیا، مومنوں کے اوپر بہت بڑی نعمت کی، احسان کیا کہ اس نے انہی میں سے ایک رسول کو مبعوث کر دیا. اور اس امت کو اگر درجہ ملا تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے اور اس امت کے بارے میں اللہ نے کہا کنتم خیر امت تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تم بہترین امت ہو. کنتم خیر امت، تم بہترین امت ہو. اخرجت للناس، کو لوگوں کے لیے بھیجا گیا. تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، نیکی کا حکم کرتے ہو، برائیوں سے روکتے ہو. یاد رکھو بھائیو، جب بھی کسی امت نے، جب بھی کسی گروہ نے اور کسی قوم نے کسی امت کی تحقیر کی، اللہ کا غضب ان کے اوپر نازل ہو گیا. اس کائنات کے اندر جتنے بھی انبیاء آئے، جب بھی کسی موقع پر ان کو اللہ ذو الجلال والاکرام کے دیے ہوئے مرتبے اور مقام سے ہٹایا گیا، اللہ ذو الجلال والاکرام کا غضب ان کے اوپر نازل ہو گیا. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں واضح طور پر بیان کیا والذین یؤذون الرسول، وہ لوگ جو رسول کو تکلیف دیتے ہیں، جو اللہ کے بھیجے ہوئے پیغمبر کی تحقیر کرتے ہیں، اس کو تکلیف سے دوچار کرتے ہیں، اللہ ذو الجلال والاکرام نے ان کے لیے دردناک عذاب تیار کیا ہے. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ساری کی ساری آزمائشوں تکلیفوں سے بھری ہوئی ہے، لیکن کچھ مواقع ایسے ہیں جہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے اوپر آنے والے مصائب اور تکلیفوں کی وجہ سے لوگوں کے بارے میں کچھ گفتگو بھی فرمائی. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ واقعہ ہر مسلمان کو یاد ہے، جب آپ بیت الحرام میں، مسجد حرام میں آپ نماز پڑھ رہے تھے اور قریش کے بڑے بڑے سردار کعبۃ اللہ کے گرد بیٹھے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنی نماز میں مشغول تھے تو ان میں سے ایک شریر نے کہا کون ہے جو آج یہ جب سجدے میں جائے تو اس کو وہاں پر دبا دے. ایک بدبخت اٹھا اور اس نے لا کر نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدہ میں گئے تو آپ کے اوپر ایک اونٹ کی اوڑھی لا کر ڈال دی اور آپ اپنے سجدے سے سر نہ اٹھا سکے. ایک جاننے والے نے، بتانے والے نے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جا کر قبر دی
اور اس وقت وہ بالکل چھوٹی بچی تھی انہوں نے آئی اور آ کر نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ اوجڑی کا جو بھار تھا جو وزن تھا وہ اٹھانا شروع کر دیا اور ساتھ ان لوگوں کے اوپر جو ہے وہ بدزبانی کی یا ان کے بارے میں برے الفاظ جو ہے وہ استعمال کیے کہ میرے اس پیارے باپ کے خلاف اس طرح کی حرکت کیوں کرتے ہو. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس مصیبت سے نکلے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے بد دعا فرمائی. پہلے تو آپ نے پورے قریش کے لیے کہا کہ اللہ یہ قریش جو میرے ساتھ یہ ظلم روا رکھ رہے ہیں اللہ ان کو نیست و نابود کر دے, اور پھر وہ جو لوگ خاص طور پر اس واقعہ میں شریف تھے اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے نام لے لے کر کہا کہ اللہ ان سب کو جو ہے وہ دلیل و رسوا کر دے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں نے دیکھا زیادہ عرصہ نہیں گزرا کہ بدر کے مقام پر ان سب کی گردنیں اتار دی گئی اور اللہ کا غضب ان کے اوپر نازل ہو گیا. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دینے کے سلسلے میں جب قتیبہ نے یہ جسارت کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کو طلاق دلوا دی تو اللہ ذو الجلال والاکرام نے ان کے بارے میں پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں کہا اللہ اس کے اوپر اپنے کتوں میں سے کوئی کتا مسلط کر دے. اور جب وہ سفر کر رہے تھے شام سے شام کی طرف تو ایک مقام پر انہوں نے پڑاؤ کیا اور ان کو وہ وعدہ یاد تھا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا کہ اس کے اوپر اپنے کتوں میں سے کوئی کتا اللہ مسلط کر دے. تو انہوں نے ساری جو قافلہ تھا سب لوگ ارد گرد سو گئے اور عتبہ کو اپنے درمیان میں سنایا. رات کو شیر آیا سب لوگوں سے پلانتا ہوا جا کر عتبہ کی گردن کو پکڑا اور اس کو تہس نہس کر دیا. اللہ ذو الجلال والاکرام نے خوب فرمایا ہے انا کفیناک المستہزئین, اے پیارے پیغمبر جو بھی آپ کا استہزاء کرے گا جو بھی آپ کے ساتھ جو ہے وہ ظلم اور زیادتی کرے گا جو بھی آپ کے ساتھ برائی کرے گا ہم آپ کی طرف سے اس کے لیے کافی ہو جائیں گے. اور یقیناً اللہ ذو الجلال والاکرام نے آپ کے کلمے کو بلند فرمایا اور جو آپ کے دشمن تھے ان کے بارے میں یہی فرما دیا ان شانیہ کا ہوا لفتر, یقیناً تیرا دشمن ہی سر کٹا ہے تیرا دشمن ہی تم کٹا ہے تیرے دشمن ہی کا نام نیاد نہیں رہے گا اور اللہ ذو الجلال والاکرام تجھے جو ہے وہ مقام عطا فرما دیں گے. اور کسرا کے وقت جب اللہ ذو الجلال والاکرام نے صاحب کسرا کو خط لکھا اور اس نے خط کو پھاڑ دیا تو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اللہ اس کے سارے ملکوں کو تباہ برباد کر دے گا اور بہت جلد اس کے سارے ملک اور اس کی اپنی حکومت جو ہے وہ تہس نہس ہوگی. بھائیو اللہ ذو الجلال والاکرام کے نبی کی جب بھی کسی موقع پر توہین کی گئی تو اللہ ذو الجلال والاکرام نے مسلمانوں کو نصرت اور فتح عطا فرمائی, اور جہاں کہیں بھی نبی کی تحقیر کی گئی وہی اللہ ذو الجلال والاکرام نے غضب کے پہاڑ کھڑا کر دیا اللہ ذو الجلال والاکرام نے اوپر جو ہے وہ اپنا غضب مسلط کر دیا. تو مسلمانوں آج جہاں ہر مسلمان کو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تحقیر پر دکھ ہوتا ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے بارے میں کوئی بات سنتا ہے تو مسلمان جو ہے وہ بہت پریشان ہوتا ہے, تو اللہ ذو الجلال والاکرام کی یہ خوشخبری یاد رکھنی چاہیے کہ اللہ ذو الجلال والاکرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ کہا ہے ان شانیہ کا ہوا ربتر, یقیناً آپ کا دشمن جو ہے وہ نیست و نابود ہوگا اور اللہ ذو الجلال والاکرام کا یہ حکم لازم صادق ہوتا ہے. اور اللہ ذو الجلال والاکرام نے ہم مسلمانوں کو یہ لازم قرار دیا ہے کہ ہر ممکنہ کوشش کے ذریعے ہر طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت کی جائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے سلسلے میں جتنی ہو سکے کوشش کی جائے, لیکن ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ کافروں والا طریقہ نہ اپنائے, اپنے احتجاج کو ریکارڈ کروانے کے لیے کبھی بھی کافروں والا طریقہ نہ اپنائے. کافر تو یہ چاہتے ہیں ہمارے طریقوں کو اپنا کر ہمارے اسلوب کو اختیار کر کے یہ ہمارے جیسے ہو جائیں, لیکن ایک مومن کا کردار وہ بالکل کافر سے الگ ہوتا ہے. وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے اندر رہ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکموں کو بجا لاتے ہوئے اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت کرتا ہے, لیکن بہت سارے لوگ اللہ ذو الجلال والاکرام کو ناراض کر بیٹھتے ہیں اس لیے کہ وہ ایسا طریقہ اختیار کرتے ہیں جو غیر مسلموں کا طریقہ ہوتا ہے. اور اللہ ذو الجلال والاکرام نے ہمیں صرف اپنے طریقے کو اپنانے کا حکم دیا ہے. ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے یہود و نصارہ کے طریقوں کا بائیکاٹ کرے اور ہر صورت میں اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کی ترویج کرے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو نہ صرف پسند کرے بلکہ ان کے اوپر عمل بجا لائے تاکہ وہ ظالم اور وہ کافر اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی تحقیر کرتے ہیں ہم آپ کی سنت کا احیاء کر کے اس کو اجاگر کر سکیں.
آج ہماری آنکھوں نے دیکھا کہ مسلمان ملکوں میں یہودوں اور عیسائیوں نے مل کر مسلمانوں کے ہزاروں لوگوں کو تحس نحس کر دیا، ان کے گھروں کو برباد کر دیا، لاکھوں مسلمان مارے گئے، لیکن وہاں کسی قسم کا کوئی دیکھنے میں نہیں آیا کہ کسی کے ہاں کوئی غم ہو رہا ہو، لیکن جب ان کے اپنے اوپر یزید پڑی تو اللہ جلالہ والاکرام کا غضب ان قریب لوٹنے والا ہے کہ ان کے اوپر جو ہے وہ یہ معاملہ جب آتا ہے اور وہ لوگ خاص طور پر جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تحقیر کرتے ہیں ان کو اللہ جلالہ والاکرام یقیناً اپنے غضب میں لے لیتا ہے۔ اور یاد رکھو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہمارا وہ اعلیٰ ایمان ہے جس کے ذریعے ہم ممید ہوتے ہیں باقی لوگوں سے۔ اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا والذی نفسی بیدہ لا یؤمن احدکم حتی یکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے اس وقت تک تم میں سے کوئی بندہ مومن نہیں ہو سکتا جب تک تو مجھے اپنی ذات سے، اپنے باپ سے، اپنے بیٹے سے اور سارے لوگوں سے بڑھ کر محبت نہیں کرتا ہے۔ نبی سے محبت یہ ہمارے ایمان کا جز اور حصہ ہے، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے افعال آپ کے اعمال کو اسی طرح سینے سے لگانا اسی ایمان کا نتیجہ ہے۔ اور یاد رکھو بھائیو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت آپ کی تعین میں انسان جس سٹیج پر ہے اور جو کر سکتا ہے اس کے لیے کرنا چاہیے، اور کم سے کم درجہ یہ ہے کہ جب اس کو پتا چل جائے یہ محمد رسول اللہ کی سنت ہے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ہے، اس کو سینے سے لگا لے اور اس کے اوپر عمل پیرا ہو جائے، یہ بہترین طریقہ ہے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نصرت اور تعید کا۔ کیونکہ کافر یہ چاہتا ہے کہ مسلم کو اسلام سے دور کر دیا جائے، اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت سے اس کے دل سے نکال دی جائے، اور آج میری اور آپ کی یہ ذمہ داری ہے ہر حال میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کریں، لیکن انداز وہ اختیار کریں جو اللہ نے دیا ہے، جو صحابہ نے اپنایا ہے، اور کفار کے طریقوں سے اجتناب کرتے ہوئے اللہ کو خوش کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ سے دعا ہے اللہ سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ۔ تسمعنا الحين خلاص ما في الدرس ان شاء الله. Sinong kasama mo kan? Sinong nagsyada sa'yo? Sila. Yung mutawa na ako. Give him advice. Ayaw, ayaw. Give. Thank you.
give advice to Ishtahil. He went to visit him. جو خبر آئی ہے فرانس میں پیرس میں جو اس کا پائے تخت ہے اس میں ان زندیقوں نے کافروں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ بات جو میرے منہ میں نہیں آ سکتی جو زمان پخلو کی نشرات لے وہ انہوں نے ارتکاب جرم کیا یہ غٹ جرم ہی کرے فیوسف شوئی حتی جون بیتون نواب زادہ کہہ دے کہ آجان دے پھر وہ فوٹو دے جو سارے لوگ آنگے پھر وہ آجائیں آجائیں شوئی وہ انیفہ خلق راوہ لکھا وہ دیر غٹ جرم اکڑے دے بہت بڑا جرم اس سے پتا چلتا ہے کہ یہ کیوں ہوا داولی شدی پاس آسے دیتی دی جہادو کٹول دوائے راشے وائے دگا دے بلاو دو دوستو عزیزو وہ کیا جرم ہے ایسا جرم وہ کیا جرم انہوں نے میں یعنی زبخ لیبانے نشم راوستے میرے موں پہ نہیں آسکتا والفاظ وہ کام انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی دو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر شان کی تو اس بارے میں تو دوسری رائے ہو نہیں سکتی بلدار پکی اس میں علماء فرماتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مدد اکے مدد کرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کیسے مدد کروں ان کی سنتوں کو زندہ کروں اور یہ انہوں نے کیوں کیا اس کے اوپر بھی علماء بحث ہے داکار ہی بولے کرے یہ کام انہوں نے کیا کہ دین بدن اب آپ دیکھیں اسی لیے میں نے شروع میں کہا اور صبح کا درس یہ تھا کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے دنیا کی سروان دی دنیا میں کیا ہو رہا ہے فرانس میں ان کو چیخ و پکار لگ گئی ہے چغی سورے روانے دی چیخ و پکار ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے دن بدن بڑھ رہے ہیں کہتے ہیں یہ 15 سال ہے اور 2 سال کا اور ہے کہ 2017 میں یہ اسلام کے ماننے والے فرانس اور پیرس میں غالب ہو جائیں پتی جھگڑا روانے دا یہ جھگڑا انڈیا میں بھی جاری ہے اس لیے باخبر ہو جائیں وہ حرکت میں آ گئے ہیں تم حرکت کی راشا آپ بھی حرکت میں آ جائیں انہوں نے ہندوستان میں جو بڑا عظیم الشان مسلمانوں کا ایک ملک ہے یہ ہمارا ملک ہے انہوں نے پھر اور پروگرام شروع کیا انہوں نے پروگرام یہ شروع کیا کہ گھر واپس آ جاؤ راجے راشی آ جاؤ ذرا فوٹو اتارنی تھی آ جاؤ وہاں آ جاؤ اللہ دے بندے آ جاؤ نہ جاؤ آ جاؤ 2 منٹ بیٹھ جاؤ گل سنتا بھی بندہ تھی جانے مجھے بندہ کہتے آ جاؤ کہتے ہاں جی چلو آگے ہاں جی سنے وہاں پہ گھر بھی کورت واپس راشے کیسے وہ کہتے ہیں یہ سارے مسلمان پہلے ہندو تھے بدا مخی ہندوان یہ پروگرام شروع کیا اور انہوں نے کیا انہوں نے مسلمانوں کو کسی طریقے سے بہانے سے بلا کے تو ان کو بھون پہ بٹھایا یا کرسے باندھے کے انہوں لو پس تندی باندھی والا داتا تندے ہوئی پر یہ تندی باندھی والا دگا اولا گول خالد کہتے ہیں یہ کافر ہو گئے اور ان کو بیچاروں کو پتہ نہیں تھا دی کافران دی کافران شو یہ ہو رہا ہے یہ کیوں ہو رہا ہے کہ اسلام بڑھ رہا ہے پوری دنیا میں اسلام بڑھ رہا ہے اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں ہم دیکھ رہے ہیں ان کا تعصبی نہیں کہ بھئی آج کل یہ مغررات جو ہیں یہ بہت زیادہ ہے مسلمانوں کو گمراہ کرنے والی چیزیں لیکن بڑھ بھی رہے ہیں اسلام دیری کی ہم بڑھ بھی رہے ہیں بڑھ بھی رہے ہیں دیر بہت بڑھ رہے ہیں دیری کی مسجدیں بھر رہی ہیں جماعتوں نے ڈکی کی اور محبت جو ہے اسلام کی بڑھ رہی ہے اب جو پتا چلا
وہ بیچارے جو مسلمان ہمارے بھائی جن کو انہوں نے کہا کہ یہ کافر ہو گئے، وہ نماز اتنی نہیں پڑھتے تھے، اب وہ پکے مسلمان ہو گئے اس واقعے کے بعد، باہ مسلمان ہو گئے، اسلام بڑھ رہا ہے۔ اسی لیے میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ دنیا کے اوپر نظر ڈالیں۔ 2017 میں، 2017 میں، یہ 15 ہیں اور 2 سال بعد، اور انہوں نے یہ کہا کہ دنیا میں اسلام یعنی مسلمان غالب ہو جائیں، اس لیے وہ لگے ہوئے اپنی آخر کوشش کر رہے ہیں، اپنی کوشش وہ بھی کر رہے ہیں، کوشش ابھی ان کی، یہ لوگ کافر ہو جائیں، یہ ہمارے اندر آ جائیں، لیکن یہ نہیں ہو سکتا۔ یہ اسلام کا ہی یہ فیصلہ ہو گیا ہے، یہ آپ نے بھی دیکھ لیا ہے، نہ ہم نے کبھی سنا، نہ آپ نے سنا، نہ کبھی سنیں گے، نہ بچے ہو رہے، جو مسلمان ہیں وہ کافر نہیں، واپس نہیں، اور جو کافر ہیں وہ اگی ہو رہے ہیں، مسلمان ہو رہے ہیں، اس کی مثال ایک زندہ ہے یہاں پر، دن بدن مسلمان ہو رہے ہیں۔ ایک وقت ایسا آ گیا تھا کہ یہاں پہ کافر نہیں رہا تھا، بولے کافر نہ ہو، سب مسلمان ہو گئے تھے، پھر ہسپتال میں کافر نہیں، کام شرکوں میں مسلمان سب ہو گئے، تو مسلمان شروع، یہ جہاں ابھی جس آدمی نے کلمہ پڑھایا امام صاحب کے بعد، وہ بھی پہلے کافر تھا، مسلمان ہوا، اگر مسلمان شروع، اب لوگوں کو مسلمان کر رہا ہوں، نور مسلمان ہی دوستور بھائی ہو، یہ بات آپ یاد رکھیں۔ آپ مجھے کہتے ہیں رزق، یہ یقین رکھیں آپ کا رزق کوئی اور نہیں کھا سکتا، اور کسی اور کا رزق آپ نہیں کھا سکتے، اور جیسے انسان کو موت پکڑتی ہے، یہ رزق بھی اس کو اس طرح پکڑتی ہے، دام یہ اللہ نے فیصلہ کیا، جس جس دانے پر مہر لگی ہے، جو آپ کا ہے وہ آپ کھا کے رہیں گے انشاءاللہ، اس کے بغیر موت بھی نہیں آئے گی، یہ ذہن سے یہ اٹھا دیں ڈالر۔ اور جس قوم کی تباہی کا اللہ فیصلہ کر لیتے ہیں نا، دیکھیں میں آپ کو یقین و اعتماد قسمیہ کہ کافروں کی ہدایت کا اور یا پھر بربادی کا، تباہی کا فیصلہ ہو چکا۔ وہ کیسے؟ وہ اس لیے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم قرآن میں بھی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذلت لکھ دی ہے، تباہی لکھ دی ہے جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف۔ پہلے جب جنگیں ہوتی تھی، جس قوم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی، اس جگہ کی، اس قوم کی تباہی، داغی قوم داغی سے کی تباہی۔ جب جنگیں ہوتی تھی نا، تو ایک طریقہ تھا مسلمانوں کو شکست دینے کا، وہ آتے تھے اور مسلمان بھی یہ چاہتے تھے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی، تو وہ آتے تھے اور وہ بڑے بڑے ممبروں اوپر برجوں پہ بیٹھ کے تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے تھے، اور ان کو پتا تھا کہ اب گستاخی ہو گئی تو ان کی تباہی ہو گئی، دیتا میرا کہتا، اسی لیے ان کو کھینچ کے لاتے تھے، تو جب تباہی ہو جاتی تھی، جب وہ منہ سے کوئی غلط لفظ کہتے تھے، پھر ان کی شکست، ان کی تباہی وہ لکھ دیجیے۔ یہ ہے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ دو بادشاہ، دو قوتیں دنیا میں اس وقت بڑی، جیسے ہمارے یہاں کہتے ہیں وہ فلانے ملک میں تو دو بڑی پارٹیاں ہیں، تین بڑی پارٹیاں ہیں، دو بڑی مملکتیں ہوا کرتی تھی، روس اور امریکہ۔ اب تھوڑا سا چینجز آ گیا ہوگا، چین اور دوسری ملک آگے ہوں گے، تو اس وقت دو بڑی قوتیں تھیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں، کون کون سی جی؟ ایک کسرا، قیصر، یو قیصر ہو یو کسرا، اسی لیے علماء کہتے ہیں قیصر نام نہ رکھے، خیر ہم تو بڑا دل رکھتے، کہتے کوئی بات نہیں، یہ وہ قیصر نہیں، رابل قیصر نہیں، یہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ماننے والا، وہ قیصر کافر۔ تو دو بادشاہوں کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام بھیجے، آپ کے پاس اگر یہ نیٹ ہے اور اس کے تو اچھا استعمال کرتے ہیں، تو لوگوں کو اس کا اچھے میسج لیٹر بھیجیں،
اسلام کی، تو رسول صاحب نے اس کو لیٹر بھیجا، دونوں لیٹر بھیجے صاحب، خط والا انہیں دونوں. جب خط گئے تو قیصر نے وہ خط پھاڑ دیا. اور کیا ہوا؟ اللہ نے پھر اس کو اس کا ملک بھی پھاڑ دیا، اللہ والا ملک مشکل تباہی، حکومت لے لی اس سے، اور بیٹے نے ہی آ کے اپنے باپ کو قتل. یہ ہے وہ رسول. ایک اور تھا اس کے مقابلے میں، جب اس کے پاس یہ لیٹر گیا، ہرقل ہرقل، تو اس نے اس کو چوما چاٹا. موقوقس کے پاس گیا، اس نے اس کو خوشبو لگائی. تو اللہ تبارک و تعالی نے اس وجہ سے ان کی حکومتوں کو قائم رکھا. ٹھیک ہے، یعنی وہ کچھ مسلمان ہونے کے ارادے میں آ گئے تھے، لیکن پھر اس وجہ سے حکومت چلی نہ جائے وہ رہ گئے، لیکن ان کی حکومتیں قائم رہی. یہ دنیا میں واقعات ہوتے ہیں. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیاں ہماری بہنیں، ایک کا نام رقیہ، ایک ام کلثوم، یہ ابو لہب کے دو بیٹوں کے نام تھے. ان کو ختم کر دی گئی، کوئی دن ایشے ہوا جیسے ان کی منگنی ہو گئی، تو ابو لہب کی فیملی نے اس سے بھی آ کر دشمنی دین میں آ گئے. دونوں بیٹوں کو کہا ان کو چھوڑ دو، دخول سے گئے دواڑے پری. ایک نے آ کے کہا مجھے تیری بیٹی نہیں چاہیے یا محمد، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پھر منہ پہ بات نہیں آتی، بے ادبی کی، گستاخی کی. تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہمارے یہاں لوگ یہ کہتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بد دعا نہیں کی، یہ سن. تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ تجھ پہ اپنے کتوں میں سے ایک کتے کو مسلط کر دے. بس وہ پھر شام، وہاں زرقا نامی ایک جگہ ہے، وہاں تجارت میں ساتھیوں کے ساتھ گیا ہوا تھا. رات ہو گئی اور انہوں نے پڑاؤ ڈالا، اس نے دیکھا ایک شیر جنگل میں، صحرا میں، وہ شیر عربی میں اسد کو انہوں نے یعنی کتا بھی دیا. اس نے اس کو دیکھا تو رونے لگا، ڈر گیا، مجھے محمد نے مار دیا. جب محمد ہوا جلب، مجھے شام میں محمد نے مکہ میں وہاں مجھے مار دیا. جی مر کیا ہے، میں نے دیکھا، انہوں نے بھی دیکھا. شیر دیکھے تو لوگ خوش ہوتے تھے، وہ گلاغ جیسے مرے، او شیر ہے ادھر. شیر انسان کے پاس نہیں آتا، ڈرتا ہے انسان، منہ میں خون لگ جائے تو علیحدہ بات ہے. وہ تو شیر دور سے دیکھ رہا ہے، وہ بھی دیکھتا ہے انسان جیسے شیر کو دیکھتے، شیر انسان دیکھو یہ لوگ آئے ہوئے میرے صحرا میں پھرتے ہیں، لیکن قریب نہیں آتے. تو پھر وہ ساری رات رونے لگا. رات کو سوتے ہوئے لوگوں نے کہا کہ تو اتنا ڈرتا ہے، تو اس کو درمیان میں رکھا، ارد گرد اپنے بسترے ڈالے، اور پھر زیادہ انہوں نے آگ بھی جلا دی ارد گرد. شیر آگ سے بھی ڈرتا ہے، اور آگ سے تو ہر آدمی ڈرتا، لیکن شیر آیا، آیا اللہ کی طرف سے. وہ آیا اور پھلانگتے ہوئے سونگ سونگ کے جا رہا ہے، کون ہے میرا ہدف، ٹارگٹ میرا. جب اس پہ آیا، ٹک کر کے اس کا سر کے ساتھ چلا، سارے علامات کا ساتھ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایشان ہوئے، فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا ہے، دیکھے قرآن ذرا اور ہے کہ نا، انّا کفیناک المستہزئین، تیرے خلاف استہزاء کرنے والوں کے لیے میں کافی ہوں، کافی ہوں، اور دیر مغف کہا، تیرا دشمن ختم ہے نہائی. اسی لیے قرآن کا احترام. اب بابری مسجد لے دے کے پیچھے ان کو ختم کر رہی ہے، اپنا انتقام لے رہی ہے. بابری مسجد جنہوں نے توڑی وہ بھی مسلمان ہو، ان کا فیصلہ عدالت میں تو ہوگا، لیکن اللہ کے پاس ہے، اللہ جانے. داغ ہو رہے یاد سے دیکھ لیں، یہ آپ کے سامنے ہیں. اور دوسری بات کہ جو سے لوگ یہاں پہ کسی عالم کا، کسی بزرگ کا، کسی ولی کا، کسی مشر کا وہ مذاق اڑاتے ہیں، اس سے بچنا چاہیے. ہمارے معاشرے میں زمین تو پختنوں معاشرے کی ڈیڑھ، فلان کی مولوی سے پھیٹا تو فلان کے مولوی سے داڑھی ایسی، فلان مولوی سے ٹڈ ایسا، فلان مولوی سے کہیں تقریر کر دینے. نہیں بھائی، یہ نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے،
کافروں نے مشورہ کیا، بیٹھتے تھے حرم میں تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر، وہ فلانی جگہ اونٹ ذبح ہوا ہے اس کی اوجلی لا کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ڈال دو، رسول صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں تھے اوپر ڈال دا گندگی اپنے پاس سجدہ کرتے اطلاع دے دی کسی نے فا دی. دیکھ لیں اب یہ بات یاد رکھے، ہمارے نام سب کے محمد ہیں، یاد رکھو سب سے زیادہ سعودی عرب میں مسلمانوں میں نام لوگ رکھتے ہیں محمد کا، یہ وہ سروے کرتے ہیں نا، ہم یہاں بیٹھے ہیں ہمارا سروے کرتے ہیں، اللہ کے بندو اور سروے کرو، سڑکوں کا کرو اور صحراؤں کا کرو، جنگلوں کا کرو، دریاؤں کا کرو، ہمارا یہ محمد نوڈیر بھی ہوتے ہیں. پھر اس کے بعد سب سے زیادہ نام رکھتے ہیں عائشہ، خدیجہ، فاطمہ، یہ لب. اب تو سکھ بھی نام رکھنے لگے، پھر سکھ محمد سنگھ، اللہ ان کو محمد احمد بنا ہو رہے ہیں. تو فاطمہ آئی ابھی بچی تھی، وہ کام جو پوری فوج نہیں کر سکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ اٹھا دیا، اور وہ تو حرم میں بیٹھے تھے، تلواریں اور خنجر عام تھے اور بات بات پہ قتل کرنا عام تھا، اور فاطمہ نے ان کو ان کا جواب دیا کہ اللہ آپ کو غارت کرے، آپ کو شرم نہیں آتی، آپ کو حرم کا احترام نہیں آیا، آپ کو اندر بیٹھ کے یہاں پر یہ ہنسی مذاق آپ کو اچھا ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور فاطمہ کو کہا بیٹی چپ ہو جاؤ، تیرے باپ کے لیے اللہ کافی. پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے قریش کے لیے بد دعا کی حرم، پھر نام لے لے کے بد دعا کی، یا اللہ تو اس کو، یا اللہ اس کو، یا اللہ فلانے کو جو کہ میرے چاچے کا بیٹا ہے اس کو بھی، یا اللہ جو فلانا ہے، یا اللہ جو میرے خالہ کا لڑکا ہے جما دو، لیکن وہ میری پھوپھی کا لڑکا ہے داخلو. تو فرشتہ جبریل آگے، جبریل نے کہا پلاس ہو گیا، بس شو ہو گیا، ہو گیا ہو گیا. ان میں سے صرف ایک کو جبریل نے دیکھا، داسی وہ قتل دیکھنا ہی کافی تھا، زمین پہ ایڑیوں رگڑ رگڑ کے مر گیا تھا، سوری جان لگ گئی گٹو ٹکاؤ، دوسروں کا کیا حال بتاؤ. تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام، نماز کا احترام، بزرگ کا احترام، قرآن کا احترام، اذان کا احترام، بڑے کا احترام، عورت کا احترام، مرد کا احترام، دین کا احترام، ملکوں کا احترام، یہ نہیں، یہ ہماری نہیں فرض ہے. یہاں پہ آپ اپنا احترام کریں، جیسے بعض لوگ احترام دوسرے کا، بھائی بات کر رہا ہے خبر ہو سکتی، ادھر میں ٹیلی فون آ گیا بات چھوڑ، او یار اس ٹیلی فون کو تندر کر دو، یہ رکھ دو، اس سے یا کہہ دو کہ یار دو منٹ تین منٹ بعد ٹیلی فون کرنا، اچھا بھائی میں بات کر رہا ہوں، تاسی دوسرے کا احترام. اذان ہو رہی ہے سب کام ختم کر دو، باتیں ختم کر دو، یا ساتھ میں جواب بھی دیتے رہو اذان کا، ٹھیک ہے باتیں بھی کرو اذان کا جواب بھی دیتے رہو، یعنی ایسا نہیں کہ بالکل ہی آپ جو اسی طرح اپنا احترام کرے، راستے پہ چلتے ہوئے وہ پانی نہ پھینکے، بوتل نہ پھینکے، پتھر نہ پھینکے، کوئی سڑک پہ کوئی چیز ہے کھانے کا احترام کرے، میں ساتھ بار بار خوراک دیر احترام کرے، بچ نہ پائے کترا اور نیچے ڈرم میں نہ جائے کترا، ہر چیز کا احترام، روٹی کا بہت احترام، صبح کی روٹی شام کو بھی کھائی جا سکتی گرم کر کے، اس کا جو سواد ہوتا ہے، نہیں تو پھر برابر، یعنی اتنی سامنے رکھو بس، کیونکہ جتنی روٹی رکھیں گے وہ ساری آپ کھا جائیں گے. آپ اپنے پیٹ کا بھی احترام کرو، تخمل جانو نہ کم نہ زیادہ، بلکہ کم ہو تو ٹھیک. اسی طرح بعض لوگ جاتے ہیں دوسرے کے سامنے کھڑے ہو کے، تو وہ دانتوں مسواک تو کر سکتا ہے سنت ہے، لیکن دانتوں میں تیلی مارتے ہیں، وہ سر خبر ہی کا دا کی تیلی مارتے ہیں، نصد ہوئی نماتا ہو پتہ نہ کرنے داتا مسجد کا احترام ضروری ہے، جمعہ کا احترام مسجد کا احترام ٹھیک ہے، یعنی علماء نے کہا کہ آپ ایسے پیر کر سکتے، لیکن قرآن جو الماری ہے قرآن کی اس کو پیر نہیں کر سکتے، جیسے بعض لوگ قرآن کی بھی الماری ہوتی ہے اس کو پیر. اور اسی طرح ہم تو لگے رہتے ہیں ماشاءاللہ، اللہ کی عزت کرے، ہے یہ چیزیں ہمارے اندر ہیں. اب اگر انسان اپنا احترام کرے، پیچھے ہاتھ نہ رکھے، لا شک ایک تو کمر درد ہو، لک درد ہو، لیکن چلے تو شان سے چلے. اب سارے کافروں کو آپ جلا رہے ہیں، ٹول کافرانستان سوز ہمارے یہی ہو رہا ہے. یہ جو علاقہ جس کو آپ سنتے ہیں، میں بات بتاتا ہوں جو آتا ہے، یہ جہاں آپ سنتے ہیں ڈرون حملے ہو رہے ہیں، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، یہ سارا علاقہ لوگ بڑے پابند ہیں دین پہ، دین پابند، کچھ پہنچو تو مصیبت ہوئی. ٹھیک ہے کمزوریاں ہوں گی بیچاروں کو، کمزوری انسان تو ہے ہی کمزور، لیکن یہ دین کے پکے ہیں، اور مسلمان تو سارے ہی دین کے پکے ہیں،
یہاں پر یہ جو ہم بات بات سنتے ہیں سعودی، یہاں پر یہ سعودی عرب تو ہمارے لیے ایک بہت آنا چلو یہ اسی لیے ہو گیا، یہاں پہ ہم عراقی کو دیکھتے ہیں، سوڈانی کو دیکھتے ہیں، فلپینی کو دیکھتے ہیں، اور دوسرے لوگوں کے مسلمانوں کو دیکھتے ہیں، ہندوستان کے بھائیوں کو دیکھتے ہیں، بنگلہ دیش کے بھائیوں کو، نیپال کے بھائیوں کو، سب کو گلے لگاؤ، وہ ان کو کہہ دیا آپ تو ہم سے دور ہیں لیکن دل میں موجود ہیں. وہ ہمارے ایک الطاف بھائی کو پتا ہے، حسین ہوا کرتا تھا، حسین اللہ اس کو جنت نصیب فرمائے، تو وہ گانا گاتا تھا، چاہے پاس ہو چاہے دور ہو تم میرے دل کی تصویر ہو. یہ ہمارے مسلمانوں کے اوپر ججتا ہے کہ آپ ہمارے دلوں میں بیٹھے ہیں، ہم ان فلپین میں جا کے کیسے ملتے مسلمانوں کے ساتھ. ہاں ایک تو یہ وہ جماعت والے لوگ جاتے ہیں، وہ صحیح لوگ ہیں، ہم نہیں جا سکتے، تو یہ تو نہ کہ بےکار، وہ جا کے تو تب ملتے ہیں. یقین کیجئے ایک سری لنکا کا آدمی آیا تو ادھر مل گیا، وہ ہمارے علاقے میں آیا تو وہاں پہ مسجد میں دونوں مل گئے، وہ بھی دونوں مل گئے، دونوں ملے تھے سیدھے ایک وقت میں. یہ تو جو ہم تو قریب ہونے کا کام کرتے، ہم کو اللہ نے قریب کر دیا، اللہ پاک جس کی کھڑی ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں پر مصر کے بھائی ہیں، اردن کے ہیں، فلسطین کے، اور یہ سعودی عرب تو ہمارا اپنا گھر ہے، یہ تو ہمارا حرم ہے، اللہ اس کی حفاظت فرمائے، اللہ اپنی حفاظت فرمائے، اللہ تبارک ہمیں اپنے راستے میں قبول فرمائے، اللہ تبارک و تعالی ہمارے دل کی مرادیں پوری فرمائے، اسلام کا شان و شوکت ہمیں نصیب فرمائے. دیکھنا یا اللہ ہمیں یہاں پر ہماری نمازوں کو حرم میں قبول کر لے، ہمارے روزوں کو حرم میں قبول کر لے، ہمارے سحر اور افطار کو حرم میں قبول کر لے، ہمارے اس آنے کو ہجرت اور جہاد میں قبول کر لے. جو ہمارے ساتھی پریشان ہیں یا اللہ ان کی پریشانیاں دور کر دے، ہمارے بچوں کی حفاظت فرما، ہماری بچیوں کی حفاظت فرما، ہمارے رشتہ داروں کی، والدین کی، ہمارے ماؤں کی، ہمارے باپوں کی، ہمارے داداؤں نانوں کی، سب کو یا اللہ تو حفاظت فرما. ہمیں بھی ہمارے ہاتھوں سے کافروں کو کلمہ پڑھا دے یا العالمین. اللهم آتنا من لدنك رحمة وارزقنا السلام على بلاد الحرمين ولا كافر بلاد المسلمين وفق همتنا ولا تأمر مشايخنا. اس ساتھی کو مل لے، گلے سے لگا لے، اور اسی طرح اللہ سے دعا کرے، ذرا مرنے سے پہلے اللہ مجھے ہر بیت المقدس میں نماز پڑھنا نصیب فرمائے، بابری مسجد میں نماز پڑھنا قبول فرمائے، عمر فاروق کی مسجد میں نماز، یہ اور وہ مسجد ہے یہ بھی انڈیا میں، نور مسجد نور میں نماز یہ بھی ہے، اور مسجد میں ہر ساری مسجدوں میں اللہ میں نماز پڑھنا قبول فرمائے، اور یا اللہ سارے مندروں کو مسجد بنا دے، سارے گرجاؤں کو مسجد بنا دے، اور سارے کافروں کو کلمہ پڑھا دے. اور اب ان سے مل لیں، اور یہی ہم دعا کرتے حاجی محمد امین صاحب سے، تو رکھ زوم یہ چار سدا کھا جائے. وہ یہی کہتے ہیں، وہ میں آپ کو تھوڑا سا بتاتا ہوں، زیادہ تست ہے ماغی اغداوی. جم لگے ہم دو سنا تال خائی ربنا ربنا یا ربنا، وہ آئے سر کھڑے، لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ جم لگا فران ربا رے مسلمان ربا یا ایکڑے طوفان ربا، لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ شاغل علماء يا رب العالمين، وعلى من لنا علماء والسلام والسلام على عرف على هذه البلاد الطيبة المباركة وعلى جميع بلاد المسلمين يا رب العالمين. وجزاكم الله خير، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. روبي روبي ولا ورم أهلا وسهلا، بارك الله فيك. امتياز بيني بيتا تو پھر ان کو پکڑیں گے آپ پکڑ لے جب یہ آگے آگے دے دیو بارك الله فيك على سهل جزاك الله خير بارك الله فيك اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم امين، اللهم اعز الاسلام واعز الاسلام وعلمنا كلمه الاسلام ورفعنا راتك ولا تظلنا في ظلالك ولا تظل الا ظلك يا رب العالمين. چلو کوئی نہیں، فکر ہے تو زیادہ چلو زاک باب لالے ہو رہے ہیں، لالا ہو رہے ہیں مطلب ہے بڑے جی لالا ہو لالے ہو رہے ہیں، سلام زاک اللہ خیر، زاک اللہ خیر، اللہ بے شک بالی دالی جی تعلق ہے آجو چلو وہ آجو چھوڑو بدل چلو نہیں دالا بالا دے میں تو ٹوٹ تو توبہ کر ماشاءاللہ ماشاءاللہ چلو جی بس جا کے شاباش دے دے
ماشاءاللہ ماشاءاللہ اس کو اللہ دین کا دائی بنائے ماشاءاللہ ماشاءاللہ ٹھیک ہے جزاک اللہ خیر ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ کھڑ لو صبح ناشتے میں